بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بہت پیاری دعا آج میں اپنے دوستوں کو سکھاؤں گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے، اللہم اجعلنی من الذین اذا احسنوا استبشروا واذا اساؤوا استغفروا. اے اللہ، مجھے ان لوگوں میں سے بنا دے جو نیک کام کرتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں، اور جب برا کام کرتے ہیں تو اس سے استغفار کرتے ہیں. ابن ماجہ کی حدیث ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.